Hyderabad International School, CBSC plus exceed syllabus which is followed in 8 countries, modern plus Islamic education, 5-step activity based and playway method, launching separate branches for girls at Mogalpura and Khilwat. No heavy bags. اسلام علیکم ناظرین, آپ سب کا استقبال اے 18 تلنگانہ نیوز کے خاص خبرنامے پر. آج 4 نومبر تھرسڈے یعنی جمعرات کا دن ہے. آئیے ناظرین دیکھتے ہیں آج کا خاص خبرنامہ. ایجوکیشن کی طاقت کی اہمیت کی مثال. تلنگانہ اسٹیٹ روڈ ٹرانسپورٹ کارپوریشن یعنی TSRTC نے اپنی سروس دوبارہ شروع کی ہے رنگا ریڈی ڈسٹرکٹ میں 2 اسٹوڈنٹس کے لیے. بتایا جا رہا ہے کہ 8th کلاس کی اسٹوڈنٹ نے چیف جسٹس آف انڈیا NV رامننا کو خط لکھا تھا, جس میں لکھا تھا کہ ویشنوی جو 8th کلاس کی اسٹوڈنٹ ہے گورنمنٹ اسکول میں پڑھتی ہے, اسے اور ان کے بھائی بہن پریتی پرانیت کو اسکول جانے میں پریشانیاں ہو رہی ہے. آٹو رکشہ سے جانے پر 150 روپے خرچہ ہو رہے تھے. ان کے والد کا کرونا وائرس کی پہلی لہر کے دوران ہارٹ اٹیک سے موت ہوئی تھی. ان کی والدہ چھوٹے کام کرتے ہوئے کچھ پیسوں کے ذریعے کھانے کا انتظام کر رہی ہے. ان حالاتوں میں ویشنوی نے گزارش کی ہے کہ ان کے علاقے میں TSRTC بس کی سروس شروع کی جائے, جس کے بعد چیف جسٹس آف انڈیا نے یہ خط تلنگانہ اسٹیٹ روڈ ٹرانسپورٹ کارپوریشن کو بھیجا اور ہدایت دی TSRTC کو کہ دوبارہ اس علاقے میں بس کی سروس شروع کی جائے تاکہ بچے تعلیم حاصل کرنے آسانی سے اسکول جا سکے. انہوں نے کہا سب کو حق ہے رائٹ ٹو ایجوکیشن کا, جس کے بعد TSRTC نے فوراً ایکشن لیتے ہوئے اپنی سروس کا آغاز کر دیے اس علاقے میں. سینٹر نے ایکسائز ڈیوٹی پر 10 سے 5 روپے کم کرنے کے بعد حیدرآباد کے پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں گراوٹ دیکھنے ملی. آج حیدرآباد میں پیٹرول 108 روپے پر لیٹر مل رہا ہے اور ڈیزل کی قیمت 94 روپے پر لیٹر مل رہا ہے. اس سے پہلے کل یعنی نومبر 3 کو پیٹرول 114 روپے 49 پیسہ پر لیٹر مل رہا تھا اور ڈیزل 107 روپے 40 پیسہ مل رہا تھا. تلنگانہ ریاست کے لیے خوشخبری. تلنگانہ ریاست کو 1st پلیس ملا ہے گروتھ کیٹیگری کے تحت نیشنل لیول پر. پبلک افیئرس انڈیکس 2021 کے مطابق جو گورنمنٹ آف انڈیا کی جانب سے ریلیز کیا گیا ہے, تلنگانہ ریاست نے سب سے زیادہ پوائنٹس حاصل کیے, 1.38 پوائنٹس حاصل کیے. 18 بڑی ریاستوں کے مقابلے انڈیا کے تلنگانہ سب سے آگے ہے. کیرلا کو 1.34 پوائنٹس ملے اور جھارکھنڈ کو 0.93 پوائنٹس ملے. تلنگانہ راشٹریہ سمیتی پریزیڈنٹ اور تلنگانہ چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ جلد ہی ڈیمیج کنٹرول ایکسرسائز منعقد کریں گے, جس کے تحت جہاں جہاں نقصانات ہوئے ان مقامات کی مرمت کی جائے گی تلنگانہ حکومت کی جانب سے. یہ کام دیوالی کے بعد انجام دیا جائے گا. ذرائع کے مطابق یہ اس لیے کیا جا رہا ہے حضرآباد بائی پول میں TRS کی بری ہار کے بعد. ان کام کو انجام دینے کے بعد حکومت اور ساتھی TRS پارٹی کی تصویر لوگوں کے نظروں میں اچھی رہے گی اور لوگ تعریف کریں گے. بتایا جا رہا ہے چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ نے طے کیا کہ دسمبر اور نومبر کے مہینے میں CM KCR ڈسٹرکٹ کا دورہ کریں گے اور خود دیکھیں گے کہ تمام لوگوں کو حکومت کی اسکیمات مل رہے ہیں یا نہیں گراؤنڈ لیول پر. شہر حیدرآباد کا نظامی ذائقہ, وجے نگر کالونی میں فلک ملٹی کوئزین ریسٹورینٹ جہاں ہر قسم کا پکوان موجود ہے. آپ کی خدمت کے لیے حیدرآبادی زعفرانی بریانی, پوٹلی کے مسالے کے ساتھ نہاری پائے, سی فوڈز موٹن کے کئی سارے آئٹمس, چکن میں 75 قسم کے آئٹمس, چکن بریانی, ہلدی مٹن, بریانی ہنڈی اور دیگر لذیذ ڈشز دستیاب ہے. ایرانی چائے جو ایک بار پیے تو بار بار پینے کا دل کرے. یہاں AC ڈائننگ ہال کی سہولت ہے, ساتھ ہی الگ سے فیملی سیکشن کی سہولت بھی دستیاب ہے. بینکٹ ہال بھی اویلیبل ہے. 200 سے 300 ممبرز کے لیے بکنگ کی جا سکتی ہے. مزید تفصیلات کے لیے رابطہ کرے 9290127152 یا 9010085141 پر. ہمارے پاس آن لائن آرڈر بھی اویلیبل ہے. سویگی زومیٹو پر بھی ہم موجود ہیں. فلک ریسٹورینٹ کے پراپرائٹر سید فصیح اللہ حسینی, فلک ریسٹورینٹ اینڈ بینکٹ ہال, مغلائی, تندوری, چائنیز, چکن, بریانی, ایرانی چائے. ایڈریس اپوزٹ یونین بینک, آصف نگر.